السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، میں حکیم محمد رضوان پھر آپ کی بارگاہ میں حاضر ہوں۔ امید کرتا ہوں آپ سب ٹھیک ہوں گے، خیر و عافیت سے ہوں گے۔ ناظرین، میں آپ کے لیے طرح طرح کے نسخے جات لے کے آتا رہتا ہوں، اور آج پھر ایک زبردست نسخے کے ساتھ حاضر ہوا ہوں۔ یہ نسخہ آج میں موسم کے اعتبار سے آپ کو دے رہا ہوں، انشاءاللہ بہت اچھا رہے گا۔ دیکھیے، سردی کا موسم چل رہا ہے، اور اس سردی کے موسم میں بہت زیادہ یہ بیماری پائی جاتی ہے، نزلہ، زکام اور کھانسی کی۔ یعنی زکام بہت زیادہ ہو جاتی ہے، سردی لگنے کی وجہ سے کھانسی ہو جاتی ہے، سانس تنگی سے آنے لگتا ہے، اور لوگ کھانسی کے لیے بہت سارے پیسوں کی دوائیں کھا لیتے ہیں، لیکن پھر بھی کھانسی ٹھیک نہیں ہوتی۔ تو آج میں کھانسی کو لے کر کے انشاءاللہ آپ کو بہت پیارا اور بہت سستا نسخہ دے رہا ہوں، جو آپ گھر پہ بنائیں اور خود سے استعمال کریں۔ انشاءاللہ اتنا فائدہ ہوگا کہ آپ کی کھانسی بالکل ختم ہو جائے گی۔ خیر، آئیے نسخے کی طرف چلتے ہیں۔ اس سے پہلے آپ سے میں گزارش کروں گا، پلیز اگر آپ میرے چینل پہ نئے ہیں تو آپ میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، شیئر کریں، بیل آئیکن کو ضرور دبائیں، تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ کے پاس آسانی تک پہنچ سکے، آپ کے پاس ہر جانکاری میری آسانی تک پہنچ جائے۔ اور میں ان لوگوں کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہوں گا جو لوگ میرے چینل کو سبسکرائب کر چکے ہیں، جن میرے دوستوں نے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیا ہے اور میری ویڈیو کو خود بھی دیکھتے ہیں، آگے شیئر کرتے ہیں، دوسروں تک پہنچاتے ہیں۔ میں ان کا دل کے ساتھ شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں۔ تو پیارے دوستو، آج کا ہمارا نسخہ ان مریضوں کے لیے ہے جن کی کھانسی بہت زیادہ پرانی ہو گئی، اور وہ بہت دوائیوں سے بھی ٹھیک نہیں ہو رہی ہے۔ یعنی کھانسی اتنی بڑھ گئی ہے کہ ان کو رات میں صحیح طریقے سے نیند بھی نہیں آ پاتی۔ یہ سردی کا موسم چل رہا، اور بچوں کو تو اس موسم میں جو ہے مطلب یہ مرض زیادہ پایا جاتا ہے۔ بچوں کو ذرا سی ٹھنڈ لگی اور ان کو یہ بیماری ہو جاتی ہے، پسلی چلنے لگتی ہیں، اور کھانسی کی بیماری ان کو ہو جاتی ہے۔ اور اس موسم میں یہ کھانسی اتنی زیادہ بڑھ جاتی ہے، بہت زیادہ۔ لیکن کچھ لوگ وہ ہوتے ہیں جن کو موسمی نہیں بلکہ بہت پرانی کھانسی ہو رہی ہے، اور وہ جو ہے مطلب دوائی کھاتے کھاتے تھک چکے ہیں، ان کی کھانسی پھر بھی نہیں جا رہی۔ کہیں وہ جاتے ہیں، کسی کے پاس بات چیت کرتے ہیں تو ان کو شرم محسوس ہوتی ہے کیونکہ کھانسی اٹھ جاتی ہے۔ تو ان کے لیے یہ نسخہ بہت زبردست نسخہ ہے۔ جن کو پرانی کھانسی کے لیے تو یہ ایک تیر بیدق کی طرح کام کرتا ہے۔ یہ نسخہ بہت سستا نسخہ ہے۔ تو آئیے نسخے کی طرف چلتے ہیں۔ نسخہ نوٹ کر لیجئے آپ، اس میں اجزاء کیا کیا پڑنے ہیں۔ آپ اس میں سب سے پہلے لے لیں کاکڑا سینگی۔ کاکڑا سینگی آپ اس میں جو ہے 50 گرام لے لیں۔ پیلا مول 50 گرام لے لیں۔ نمک سنگ 50 گرام۔ گوند ببول 50 گرام۔ ان چاروں چیزوں کو آپ ہم وزن لے لیں، اور ان کو اچھے سے باریک سب کو پیس کر کوٹ کر ان کا سفود بنا کر اس کی جو ہے آپ گولیاں تیار کر لیں۔ ان کو باریک پیس لیں، اور آپ جو ہے ان کی تین رत्ते کی گولیاں بنا لیں۔ تین رत्ते کی گولیاں بنا لیں، اور ایک گولی دن میں 3 مرتبہ استعمال کریں، صبح، دوپہر، شام۔ آپ کو 3 مرتبہ یہ گولی دن میں استعمال کرنی ہے، گرم پانی سے استعمال کر لیں۔ انشاءاللہ دیکھیں، آپ کی اگر 6 مہینے پرانی والی کھانسی ہے یا 1 سال پرانی کھانسی ہو چکی ہے، اور آپ کی وہ کھانسی نہیں جا رہی ہے، تمام آپ نے سیرپیں ٹیبلیٹس کھا لی ہیں، پھر بھی وہ کھانسی ختم نہیں ہوتی ہے، تو آپ یہ اپنے ہاتھ سے یہ والی گولیاں بنائیں، اور پھر کمال دیکھیں۔ انشاءاللہ 1 ہفتے کے اندر کھانسی آپ کی بالکل ختم ہو جائے گی، بالکل خاتمہ ہو جائے گا اس کا، اور آپ کو ایسا محسوس ہوگا کہ پہلے سے کھانسی تھی ہی نہیں۔ تو میں امید کرتا ہوں آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آ گئی ہوگی، اور اگر آپ جو ہے مطلب کچھ باتیں آپ کی سمجھ میں نہیں آئیں تو آپ ہم سے کمنٹس میں معلوم کر سکتے ہیں، مشورہ کر سکتے ہیں، اور انشاءاللہ میں آپ کے لیے پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوتا ہوں۔ تب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔